बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं एक नर्स थी। मेरे घर में बहुत गुर्बत थी। मुझे एक बूढ़ी औरत का ख्याल रखने का काम मिला। दिन रात घर में ही रहना था, पर पैसे अच्छे दे रहे थे। मैं मान गई। इस बूढ़ी औरत का एक बहुत खूबसूरत बेटा था। दिन भर मैं औरत को संभालती, पर सारी रात वो खुद उसको संभालता और मुझे कमरे से बाहर निकाल लेता। एक दिन उस औरत की तबीयत खराब हुई तो डॉक्टर को बुला लिया। डॉक्टर ने कहा ये तो उम्मीद से है। मैं हैरान रह गई। फिर पता चला कि ये बच्चा तो मेरा नाम मरियम है और मैं एक नर्स थी, लेकिन जिस अस्पताल में काम करती थी इसे खत्म कर दिया गया और अब कहीं भी मुझे नौकरी नहीं मिल रही थी। मेरे घर में मेरी 2 बहनें और एक माँ थी। बाबा अब इस दुनिया में नहीं थे और हमारा कोई भाई नहीं था। अम्मी ने एक दिन मुझे परेशान होकर कहा कि घर में बिल्कुल भी पैसे खत्म हो गए हैं, तुझे भी नौकरी नहीं मिल रही है, अब क्या करें? छोटी बहनों को स्कूल से हटा देते हैं। दरअसल मैंने अपनी छोटी बहनों को अच्छे स्कूल में दाखिल करवाया था कि वो मेरे से ज्यादा पढ़ लिख कर कोई अच्छी नौकरी कर सकें, और मैं कौन सा पढ़ लिख कर नौकरी हासिल की थी। ये तो भला हो मेरे चाचू का जो इस टाइम अस्पताल में काम करते हैं, और उन्होंने कुछ जोड़ तोड़ करके मुझे वहां पर नौकरी लगवा दी थी। फिर वहीं से काम सीख कर मुझे सारा काम आ गया था। नहीं तो मैंने तो सिर्फ मैट्रिक ही किया हुआ था। दवाइयों के नाम वगैरह पढ़ने आते थे। उनके पास ही दोबारा मदद के लिए गई और उन्होंने कहा कि अस्पताल में आजकल नर्स की नौकरी नहीं मिलती। मैंने कहा था कि मेरे पास तजुर्बा है। उनका कहना था कि तजुर्बा तो है, लेकिन आजकल वो कागज भी मांगते हैं, इसलिए मैं तेरे लिए कोई और नौकरी तलाश करता हूँ। एक हफ्ते के बाद उन्होंने बताया कि एक बहुत बड़ा आदमी है जिसके घर में उसकी माँ बीमार पड़ी है। उसकी माँ की देखभाल करनी है और दिन रात वहीं पर रहना है। जब मेरे चाचू ने कहा कि दिन रात वहीं पर रहना है तो मेरी अम्मी ने कहा कि नहीं नहीं, जवान लड़की किसी के घर नहीं छोड़ सकती, आजकल तो हालात बड़े खराब हैं। फिर चाचू ने बताया कि वो महीने के 40,000 रुपए देंगे। ये बात सुनकर मेरी अम्मी खामोश हो गई और मैंने फौरन कह दिया कि ठीक है, मुझे नौकरी करनी है। चाचू ने कहा कि ठीक है, कल तैयार रहना, मैं तुम्हें वहाँ ले जाऊंगा ताकि वो लोग भी तुम्हें देख लें, फिर देखेंगे कि नौकरी पर रखते हैं या नहीं। मेरी अम्मी परेशान हुई तो मैंने उनको कहा कि मैं कोई छोटी बच्ची तो नहीं, 24 साल उम्र हो गई है, मेरी रात दिन रात रहने की बात तो है, फिर पैसे भी तो इतने दे रहे हैं। अस्पताल में एक साथ पता नहीं कितने मरीजों का ख्याल रखती थी, वहाँ मुझे सिर्फ एक मरीज का ख्याल रखना है। मेरी अम्मी को मैंने मना लिया। अगले दिन चाचू ने कहा कि साफ कपड़े पहनकर तैयार हो जाओ, आज मेरा इंटरव्यू है। वो मुझे अपने साथ इनके घर ले गए। पहले उन्होंने हमें ड्राइंग रूम में बिठा दिया और हमारे लिए चाय के साथ काफी सारे लवाजमात रखे। इसके बाद उस औरत का बेटा आया। जब मैंने उस औरत के बेटे को देखा तो मैं हैरान रह गई और मेरी शक्ल से नजर आने लगा कि मैं कहीं खो गई हूँ। इतना खूबसूरत मर्द मैंने अपनी जिंदगी में पहले कभी नहीं देखा था। वो बहुत ज्यादा हसीन और बहुत ही ज्यादा खूबसूरत था। ऐसा लगता था कि कहीं का शहजादा है। उसने कपड़े भी बहुत अच्छे पहन रखे थे और जूते भी बहुत ही खूबसूरत लग रहे थे। उसका नाम अजम लोधी था। मेरे चाचू ही उससे बात करने लगे और मुझे तो उसको देखने से फुर्सत ही नहीं थी। उसने कहा कि लड़की को काम आता है क्योंकि मेरी माँ का मामला है। चाचू ने कहा कि इनको सारा काम आता है, बड़े अस्पताल में 5 साल काम किया है। उसने कहा कि ठीक है, फिर इनको कहें कि कल से आज अपना सामान वगैरह भी ले आएं और इनके रहने के लिए कमरा साफ करवा दिया जाएगा। हम क्वार्टर में जगह नहीं देंगे क्योंकि मरीज है, तो मरीज के आसपास ही रहना है और पहली तनख्वाह आप एडवांस ले सकते हैं। मुझे तो मामला बहुत अच्छा लगा। हमने फौरन हाँ कर दी। अगले दिन ही मैं अपना सामान लेकर वहाँ पर चली गई। घर भी बहुत बड़ा था और लोग भी बहुत अच्छे थे। पहली तनख्वाह एडवांस ली तो घर में राशन वगैरह डलवा कर गई थी। बहनों को कहा कि दिल लगा कर पढ़ो तो किसी बात की कोई टेंशन नहीं है। जब मैंने इस बूढ़ी औरत को देखा तो वो वाकई काफी बूढ़ी थी, लेकिन बुढ़ापे में भी काफी खूबसूरत लग रही थी। अमीर लोग तो ऐसे ही होते हैं और अपना बहुत ख्याल रखते हैं, लेकिन इनको बड़ी बड़ी बीमारियां होती हैं। इस औरत का नाम सबा था और मुझे उसके शोहर ने बताया कि इनको फालिज का अटैक हुआ है, इसलिए इनका जिस्म बेकार हो गया है।
آپ نے ان کا اچھے طریقے سے خیال رکھنا ہے۔ مجھے تو پتا نہیں کیا ہو گیا تھا، اعظم کو دیکھتے ہی اس سے محبت ہو گئی تھی۔ ساری رات میں اس کے بارے میں سوچتی رہی تھی۔ وہ بات کرتا تھا تو بات سے زیادہ میرا اس کے اوپر خیال ہوتا تھا۔ میں نے کہا کہ آپ کو شکایت کا موقع نہیں دوں گی، آپ بالکل فکر نہ کریں، اور میں ویسے بھی سوچ کر بیٹھی تھی کہ عورت کا اچھے طریقے سے خیال رکھوں گی۔ میرے دن وہیں پر گزرنے لگے۔ 2 دن تو اسی طرح گزر گئے۔ مجھے رہنے کے لیے ایک کمرہ دیا گیا تھا جس کے اندر اے سی بھی لگا ہوا تھا اور ٹی وی بھی تھا۔ میرے لیے کچھ اور سامان اور کپڑے وغیرہ بھی رکھے گئے تھے۔ میں تو بہت زیادہ خوش تھی۔ فون کر کے اپنی امی کو بھی مطمئن کر دیا۔ مریضہ کا کمرہ میرے کمرے کے ساتھ والا ہی تھا۔ دونوں کمروں کی ایک ہی دیوار تھی۔ اعظم نے کہا تھا کہ آپ الرٹ رہنا، اگر رات کو کسی چیز کی ضرورت ہوئی تو آپ نے فوراً جاگ جانا ہے۔ میں نے ان سے کہا کہ اگر میں ان کے کمرے میں ہی سو جاؤں تو زیادہ بہتر ہوگا، پھر مجھے آواز بھی آ جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں بڑے سکون سے سو جاؤں اور مجھے تو آواز ہی نہیں آئے۔ تو اعظم نے کہا کہ آپ کے کمرے میں بیل رکھ دی جائے گی، جب امی کو کچھ چاہیے ہوگا تو وہ بیل بجا دے گی، باقی آپ ان کے کمرے میں کہاں سوئیں گی؟ زمین پر تو آپ کو ہم نے نہیں سلانا نا، ہمارے گھر میں کسی کے ساتھ اس طرح کا سلوک نہیں ہوتا۔ وہ کتنا اچھا انسان تھا۔ میں تو خواب سجانے لگی تھی کہ کسی طرح اس کو مجھ سے محبت ہو جائے، فوراً اپنی بیمار ماں کو کہیں کہ مجھ کو اسی لڑکی سے شادی کرنی ہے، اور بھلے ہی میری عمر 24 سال ہو، لیکن ابھی دیکھنے میں تو 20 سال کی ہی لگتی تھی، کیونکہ کھانے کو کچھ ملتا نہیں تھا تو ویسے ہی دبلی پتلی تھی اور بھاگ دوڑ والا کام تھا میرا۔ پر مجھے نہیں لگتا تھا کہ یہ اتنی آسانی سے ہوگا۔ وہ شخص بہت ہی زیادہ خوبصورت تھا اور اس کی زندگی میں کوئی نہ کوئی ضرور ہوگا، لیکن گھر میں کھانا پکانے والی نوکرانی نے بتایا کہ کوئی بھی نہیں ہے۔ وہ کسی بھی لڑکی کی طرف دیکھتے نہیں ہیں، ان کو بہت ہی سادہ سی لڑکی چاہیے۔ میرے دل میں خواہش جاگنے لگی اور میں نے کہا کہ پھر تو میرا تھوڑا بہت چانس ہو سکتا ہے۔ مجھے آج یہاں پر کام کرتے ہوئے 3را دن تھا جب رات وہاں صاحب آئے اور اپنی امی کی طبیعت پوچھی اور کہا کہ رات کو میں ہی ان کا خیال کرتا ہوں۔ میں نے کہا کہ نہیں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں اپنے کمرے کا دروازہ کھول کے سوتی ہوں، اگر کوئی آواز آئے گی تو میں فوراً جاگ جاؤں گی، آپ کہاں ان کا خیال کریں گے؟ اس کام کے لیے تو آپ نے مجھے رکھا ہے، آپ آرام سے سو جائیں، میں خود خیال کر لوں گی۔ لیکن اعظم نے کہا کہ میں ان کا خیال کرتا ہوں، یہ میرے علاوہ اور کسی کے ساتھ نہیں رہتی رات میں اور ان کو نیند بھی نہیں آتی ہے، آپ جائیں، جا کر سو جائیں۔ وہ بولتا تھا تو ایسے لگتا تھا کہ وہ بات نہیں کرتا، جادو کرتا ہے۔ بس پھر میں وہاں سے چلی گئی اور میں کیا کر سکتی تھی، زیادہ ضد نہیں کر سکتی تھی، لیکن حیرانگی مجھے بہت ہوئی کہ مجھے کام پر رکھا ہے، 40,000 تنخواہ مجھے دے رہے ہیں، اس کے علاوہ بھی 5,000 دیتے تھے تاکہ میں اپنی امی سے جا کے مل سکوں، اور پھر بھی رات کو انہوں نے ہی مریض کو سنبھالنا۔ تو پھر دن میں تو نوکر بھی ہوتے ہیں، دن میں مریض زیادہ سے زیادہ کیا کہتا ہے کہ مجھے کھانا کھلا دو، میں نے باتھ روم جانا ہے۔ رات میں تو انسان کو خود نیند آئی ہوتی ہے، لیکن خیر اب وہ خود ہی ایسے کر رہے تھے تو میں کیا کر سکتی تھی۔ میں اپنے کمرے میں سکون سے سو گئی۔ 2 ہفتے بعد امی سے ملنے کے لیے گئی تو تھوڑے پیسے دیے اور اپنے لیے کچھ اچھے کپڑے لے لیے۔ سوچا کہ میں اچھے کپڑے پہنوں گی تو اچھی لگوں گی، پر اعظم تو میری طرف دیکھتا بھی نہیں تھا۔ دن اس طرح گزر رہے تھے، میری شکل اچھی تھی، پھر بھی میرے حصے میں اعظم کی ایک نظر بھی نہیں آ رہی تھی۔ رات ہوتی تو وہ کمرے میں آ جاتا کہ آپ جائیں، میں ان کا خیال رکھ لوں گا، لیکن کبھی کبھی 2 دن تک بھی نہیں آتا تھا، لیکن زیادہ تر آتا ضرور تھا۔ جب میں کمرے سے چلی جاتی تھی اپنے کمرے میں سونے کے لیے تو مجھے پھر بھی نیند نہیں آتی تھی، اس کے بارے میں سوچتی رہتی تھی کہ اس عورت کے تھوڑے چلانے کی آواز آئی، جیسے وہ درد سے چلا رہی تھی۔ وہ پہلے بھی ایسے ہی چلاتی رہتی تھی، اور جب اس طرح کی اس کی حالت خراب ہوتی تو پھر اس کو ایک بندہ نہیں سنبھال سکتا تھا۔ میں فوراً اس طرف گئی اور سوچا کہ میں بھی جا کے مدد کرتی ہوں، آخر مجھے اس بات کے پیسے ملتے تھے۔ لیکن جب میں نے دروازے پر دستک دی تو دروازہ اندر سے بند تھا۔ میں نے کہا کہ اگر کوئی مسئلہ ہے میں مدد کر دوں، تو اندر سے اعظم کی غصے بڑی آواز آئی کہ اپنے کام سے کام رکھو، چلی جاؤ یہاں سے۔ مجھے بڑا عجیب لگا کہ مجھے اتنی بری طرح ڈانٹ دیا، اور میں چپ چاپ وہاں سے چلی گئی۔ تھوڑی دیر تک پھر سے چلانے کی آوازیں آتی رہیں اور اس کے بعد اچانک سے بہت خاموشی چھا گئی۔ میں سوچنے لگی مجھے ڈانٹنے کی کیا ضرورت ہے، میرا کیا قصور تھا؟ جب ہم کسی کو پسند کریں اور وہ آپ کی طرف پیار کی نظر بھی نہ کرے
और उल्टा आपको डांट दे तो बड़ी तकलीफ होती है। मैं तो रात को रोती भी रही और सुबह जब आज़म के लिए नाश्ता बनाया तो उसने कहा कि रात को मैं थोड़ा मसरूफ़ था, माफ़ कर दें। लेकिन मैं ये सोचने लगी कि वो बीमार औरत पर क्यों गुस्सा कर रहा है। उसे अपनी माँ पर इस तरह से गुस्सा नहीं करना चाहिए था। अगर वो मुझ पर इतना चिल्ला रहा था तो फिर अपनी माँ पर कैसे गुस्सा कर रहा होगा। पूरा दिन मैं सबा जी के साथ होती थी। इनके कमरे की खामोशी, दवाइयों की खुशबू में बोर हो जाती थी। इनसे बात करने की कोशिश करती थी लेकिन वो कोई बात ही नहीं करती थी। एक दिन मैंने ऐसे ही इनसे बात शुरू की। मैंने कहा कि आपका बेटा बहुत खूबसूरत है, लेकिन वो कोई जवाब नहीं दे रही थी। मैंने कहा क्या इसके लिए कोई लड़की क्यों नहीं तलाश करती। इस तरह मैंने आज़म से मुतल्लिक 3-4 बातें की तो अचानक से सबा मैडम बोली कि अगर तुम्हारे दिल में कोई बात है तो निकाल दो। अपने आप को कुएं में छलांग लगाने की इजाज़त दे देना, लेकिन किसी ऐसे इंसान से मोहब्बत न करना जो आज़म जैसा हो। मैं हैरान रह गई। मैंने कहा कि क्या मतलब, आप अपने बेटे के बारे में इस तरह की बात कैसे कर सकती हैं। लेकिन इसके बाद उन्होंने फिर से कोई जवाब नहीं दिया। लेकिन मैंने इनकी बातों से अंदाज़ा लगाया था कि इनको अपने बेटे से बहुत नफरत थी। हालांकि वो बेटा इनका ख्याल भी रखता था, सारी सारी रात उनके लिए जागता था। इतनी महंगी नर्स रख कर दी थी, यानी कि मैं, जो कि उनका ख्याल करती थी। उनके लिए अच्छी दवाई आती थी। डॉक्टर भी हफ्ते में 2 दफ़ा चेकअप के लिए आता था। फिर भी इनको अपने बेटे से नफरत थी। बहरहाल दिन इसी तरह गुजरने लगे और एक दिन मुझे सबा जी ने कहा कि मेरे पेट में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, मेरी अजीब सी कैफियत हो रही है। इनको मतली भी हो रही थी। उन्होंने कमरे को 2 दफ़ा गंदा किया तो मुझे इनके कपड़े भी बदलने पड़े। बिलाहिर मैंने डॉक्टर को बुला लिया। डॉक्टर ने कहा कि वो 1 घंटे तक आ जाएगा। जब डॉक्टर आ गया तो उसने कुछ टेस्ट किए और कहा कि फ़िलहाल तो कुछ समझ नहीं आ रहा है, क्योंकि ये जो इन पे अलामात आ रही हैं ये इनकी अपनी बीमारी की नहीं है। इसलिए मुझे टेस्ट करने हैं और शाम को आपको फ़ोन करके रिपोर्ट बता दूंगा। फिर देखते हैं क्या होता है। अगर इनको अस्पताल ले जाना पड़ा तो एम्बुलेंस भेज दूंगा। मैंने कहा कि ठीक है। मैंने आज़म को भी ये बात बताई तो उन्होंने कहा कि ठीक है। इस वक्त वो कोई फाइल पढ़ने में मसरूफ थे। रात को सबा जी की तबीयत बहुत ज्यादा खराब थी। उन्होंने मुझे भी बहुत तंग कर लिया था। वैसे तो इससे भी ज्यादा मरीज मैं देखा करती थी, लेकिन ये मरीज बाकी सब पर बारी थी, क्योंकि अमीर लोग वैसे ही चिड़चिड़े होते हैं और ये तो बीमार होकर और भी ज्यादा चिढ़ गई थी। अचानक से आज़म साहब आए और बोले कि तुम जाओ, मैं ख्याल कर लूंगा। लेकिन सबा जी भी बोलनी कि कोई ज़रूरत नहीं है जाने की, मैंने नहीं रहना तुम्हारे अलावा इस कमरे में, यहाँ आओ। वो मुझे जाने से मना कर रही थी और आज़म साफ कह रहे थे कि तुम अभी तक गई नहीं, खड़ी क्यों हो। मैंने कहा उनकी तबीयत खराब है, हो सकता उनको मेरी ज़रूरत हो। तो आज़म ने कहा कि तुम्हें तनख्वाह कौन देता है, तुमने मेरी बात नहीं सुनी और मुझे बाहर निकालकर दरवाज़ा बंद कर दिया। थोड़ी देर बाद दोनों की लड़ने झगड़ने की आवाज़ें आने लगीं। ये लड़ाई माँ बेटे की लड़ाई तो नहीं लग रही थी, दोनों एक दूसरे पर बराबर चला रहे थे, क्योंकि अगर माँ चला सकती है वो तो बड़ी होती है, लेकिन बेटे का हक नहीं बनता इस तरह चलाने का। लेकिन यहाँ पर तो बराबरी की लड़ाई हो रही है। आज़म को इतना भी अच्छा इंसान नहीं था, वो अजीब तरह का ही इंसान था। जब उसे गुस्सा आता था तो वो किसी की भी नहीं सुनता था। खैर अगले दिन उसने कहा कि मुझे किसी काम से शहर से बाहर जाना है और उसके बाद से सबा जी बहुत खुश थी। रात का वक्त था, मैं अकेली बैठी थी। मैं भी थोड़ी देर के लिए सो गई थी, पर डॉक्टर की कॉल आई तो डॉक्टर ने कहा कि आपके साहिब घर में हैं। मैंने कहा कि नहीं है। उन्होंने रिपोर्ट के बारे में बताया और मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई। मैं हैरान रह गई। डॉक्टर ने कहा था कि सबा बीबी उम्मीद से है, लेकिन ये कैसे हो सकता था, क्योंकि इस हिसाब से तो उनकी उम्र 50 से ज्यादा थी और वो 4 पाई पर पड़ी थी। उनकी तो शादी भी नहीं हुई थी। मैंने तो इनके शोहर को भी नहीं देखा, तो फिर ये बच्चा किसका था। मैं हैरानों परेशान रह गई। मैंने डॉक्टर को भी यही कहना शुरू कर दिया, आपसे गलती हुई है, ये कैसे हो सकता है। डॉक्टर ने कहा कि मैं भी हैरान हूँ, मैं एक डॉक्टर हूँ और मुझे भी बताया गया है कि इनका शोहर इस दुनिया में नहीं है। पता नहीं ये सब किस तरह हुआ है। लेकिन मैंने भी रिपोर्ट को 2-3 दफा चेक किया है और सबा जी 2 महीने से उम्मीद से हैं। मैंने कहा है
کہ ان کی عمر بہت زیادہ ہے، تو ڈاکٹر نے کہا کہ عمر کا کچھ مسئلہ نہیں ہوتا، کیونکہ ہمارے پیشیے میں تو ہم نے 70 سال کی عورت کو بھی 19 سے ہوتے ہوئے دیکھا ہے، تو اس بات کا تو اتنا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن یہ بچہ کس کا ہے، اس بات سے میں کافی حیران ہوں۔ میری باتیں صبا جی نے بھی سنی تھیں، لیکن ٹھیک طرح سے نہیں سنی تھیں۔ میں ان کے پاس آئی تو اس نے فوراً مجھ سے سوال کیا کہ تم کس بارے میں بات کر رہی تھی۔ ان کو بھی شک ہو گیا تھا۔ میں نے کہا کہ ڈاکٹر نے یہ بات کہی ہے، تو انہوں نے رونا شروع کر دیا اور کہا کہ اب کیا ہوا۔ ڈاکٹر نے کہا کہ اگر ایسی حالت میں اپنے بچہ پیدا کیا تو آپ دونوں کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے، کیونکہ آپ کا جسم بیماریوں سے گھیرا ہوا ہے، آپ بچہ پیدا کرنے کی حالت میں بالکل بھی نہیں ہیں۔ ڈاکٹر تو چلا گیا، لیکن میں پریشان تھی کہ یہ سب کچھ کیسے ہوا، کیسے مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے، اور آپ کا شوہر تو اس دنیا میں نہیں ہے۔ تو صبا جی نے اپنے آنسو صاف کیے اور مجھے ایسی بات بتائی کہ میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ انہوں نے کہا کہ میرا شوہر اسی دنیا میں ہے اور روز مجھ سے ملنے کے لیے بھی آتا ہے۔ میں سوچنے لگی کہ تبھی اعظم مجھے کمرے سے باہر نکال لیتا ہے، کیونکہ صبا جی کے شوہر نے ان سے ملنے کے لیے آنا ہوتا ہے۔ لیکن اگر وہ شوہر ہے تو پھر یہ سب چھپا کر کیوں ہوتا ہے؟ میں نے صبا بی بی سے پوچھا کہ کون ہے آپ کا شوہر؟ تو اس نے ایسی بات کی کہ میں حیران و پریشان رہ گئی اور میری آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئیں۔ انہوں نے کہا کہ اعظم ہی میرا شوہر ہے۔ میں حیران رہ گئی۔ میں نے کہا کہ پر وہ تو آپ کا بیٹا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دنیا والوں کے سامنے، کیونکہ دراصل میں نے اس سے محبت کی شادی کی تھی، ہم لوگ ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے۔ یہ میرے آفس میں ایک معمولی سا کمپیوٹر آپریٹر تھا، لیکن اس کی خوبصورتی سے مجھے محبت ہو گئی تھی اور میں نے اس سے شادی کر لی۔ اس وقت میری عمر 50 سال تھی۔ ہماری شادی کو کسی نے قبول نہیں کیا، پر مجھے کسی کی پرواہ نہیں تھی۔ اعظم نے مجھے یہی کہا کہ وہ مجھ سے بہت محبت کرتا ہے اور مجھے بھی اس سے بہت محبت تھی۔ لیکن شادی کے کچھ عرصے بعد ہی مجھے پتا چلا کہ وہ دوسری لڑکیوں کے ساتھ تعلق میں ہے اور میری دولت ان کو کھلا رہا ہے۔ جب میں نے اسے کہا کہ میں اس پر حلا کا کیس کر دوں گی تو اس نے مجھے سیڑھیوں سے دھکا دے دیا اور میری ایسی حالت کر دی۔ ابھی وہ میری ساری دولت خود کھا رہا ہے، کیونکہ میرا اس دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے۔ وہ کاروبار بھی چلا رہا ہے، ساری دولت اسی کے پاس جا رہی ہے۔ اس کا ابھی بھی مختلف لڑکیوں کے ساتھ چکر ہے، لیکن وہ پھر بھی میری زندگی کو مزید خراب کرنے کے لیے روز رات کو مجھے سزا دینے کے لیے آ جاتا ہے۔ اسے مجھ سے کوئی محبت نہیں ہے۔ یہ سب کچھ بدلہ لینے کے لیے اور یہ بتانے کے لیے کرتا ہے کہ آج میں اس کی محتاج ہوں اور کتنی بے بس ہو چکی ہوں۔ یہ بچہ اسی کا ہے۔ میں حیران و پریشان رہ گئی روتے روتے۔ صبا بی بی کو کہا کہ میں تو اس سے محبت کر بیٹھی تھی۔ بی بی نے کہا کہ اپنے دل سے محبت کو نوچ کر پھینک دو، وہ محبت کے قابل نہیں ہے۔ میں نے کہا میں آپ کے لیے کیا کر سکتی ہوں کہ میں آپ کی مدد کروں؟ میں نے کہا میں آپ کے لیے کیا کر سکتی ہوں؟ کیا میں آپ کی مدد کروں؟ کیا آپ کا واقعی اس دنیا میں کوئی نہیں ہے؟ کوئی تو ہوگا، ہم پولیس کیس کر سکتے ہیں، کچھ تو کر سکتے ہیں۔ لیکن بی بی نے کہا اگر کچھ کر بھی لیں گے تو میں کون سا ٹھیک ہو جاؤں گی؟ یہ بات اعظم کو بھی پتہ چل گئی کہ وہ باپ بننے والا ہے، اور ڈاکٹر نے کہا کہ ہمیں یہ بچہ اس دنیا میں نہیں آنے دینا چاہیے، کیونکہ اس طرح صبا کی جان کو خطرہ ہے۔ پر اعظم نے کہا کہ یہ میرا بچہ ہے اور یہ دنیا میں آئے گا۔ اس کو اس بات کی کوئی پرواہ نہیں تھی کہ مجھے بھی یہ پتہ چل گیا تھا کہ وہ اس کا بیٹا نہیں ہے۔ لیکن جب صبا نے مجھے ایک بات بتائی اور میں نے اس پر عمل کیا، کسی طرح 7 مہینے گزر گئے اور 7 مہینے میں ہی صبا جی کو بہت زیادہ درد شروع ہو گیا۔ ان کی حالت بہت بری ہو گئی تھی۔ آخری وقت پر انہوں نے مجھ سے ایک گزارش کی اور میں نے ان کی بات مان لی۔ صبا جی اس دنیا سے چلی گئیں اور ان کا بچہ بھی اس دنیا میں آنے سے پہلے ہی مر گیا۔ اعظم ہار گیا، کیونکہ جس کو اپنا وارث کہہ رہا تھا وہ اب اس دنیا میں نہیں تھا۔ اس بات کو کافی سال گزر گئے ہیں اور دراصل صبا جی کا بچہ میرے پاس ہے، جس کو میں ہسپتال سے ہی لے گئی تھی اور سب کو یہ کہا تھا کہ بچہ اس دنیا میں نہیں ہے۔ آج وہ 5 سال کا ہو گیا ہے۔ میں نے شادی کر لی ہے
اور اس بچے کو میرے شوہر نے اس لیے قبول کیا ہے کیونکہ دراصل یہ بچہ کروڑوں کی جائیداد کا وارث ہے۔ صبا بی بی نے بھی مجھے یہی کہا تھا کہ جب یہ 18 سال کا ہو جائے تو تب تم اعظم پر کیس کرنا اور میری ساری دولت اس سے چھین لینا، اور یہ بچہ اعظم کا ہے، یہ ثابت کرنے میں کوئی زیادہ مسئلہ بھی نہیں ہونے والا تھا۔ اس بچے سے سب کو لالچ ہیں، سب یہی کہتے ہیں کہ یہ سونے کا ٹکٹ ہے جو بہت جلد امیر کروائے گا، لیکن میں نے اس کو اپنی اولاد کی طرح پالا ہے اور اس بات کی مجھے خوشی ہے کہ میں نے اس کو بچا لیا۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیجئے اس طرح کی انٹرسٹنگ سٹوری سننے کے لیے۔ اللہ حافظ۔